from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबो, यहाँ अमेरिका में अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स का हक मार ले, लेट्स से पार्टी ए ने पार्टी बी का हक मारा है, तो पार्टी बी पार्टी ए से कहती है I'll see you in the court. मैं तुम्हें अदालत में मिलूंगा. क्यों? वो अदालत जाएगा, उसको पता है, यकीन है कि अदालत से उसको इंसाफ मिलेगा. पाकिस्तान में अगर पार्टी ए पार्टी बी का हक मार ले तो पार्टी बी कहती है कि मैं तुम्हें रोज़े महशर मिलूंगा और मैं वहां तुम्हारा दामन पकड़ूंगा. वो ऐसा क्यों करती है? इस वजह से कि पार्टी बी को पता है कि अगर वो हक लेने के लिए थाना चला गया और अदालत चला गया, अगर पुलिस वकील और जज के चक्कर में गया तो वो और ज्यादा बर्बाद होगा, और ज्यादा पैसे जाया होंगे, और ज्यादा लूटा जाएगा. ये बहुत बुनियादी और बहुत बड़ा फर्क है अगर आप इन दोनों माशरों को समझना चाहते हो तो. अच्छा लुक, देखिए एक और बात कि हर माशरे में प्रॉब्लम्स होते हैं, खास करके जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं. अगर आपके पास मसाइल हैं, जैसे बहुत सारे करप्शन है, नाइंसाफ, बहुत सारे मसाइल हैं अगर किसी भी गरीब मुल्क में, और उसकी अदालतें जो हैं वो इंसाफ मुहैया करती हैं, तो यकीन कीजिए वो माशरा सुधर जाएगा. वो माशरा जो है वो बिल्कुल कोलैप्स नहीं करेगा. उसके चांसेस हैं कि वो सही राह पर चला जाए. लेकिन वो माशरा जहां चारों तरफ बदनवानी के साथ साथ अदालत भी करप्ट हो, तो वो माशरा, वो सोसाइटी खराब से खराब तर होती जाएगी. हत्ता कि ऐसा भी मौका आ सकता है कि कोई उसको आके कैप्चर कर ले और अपना गुलाम बना ले. अब गुलाम बनाने के अंदाज और पैमाने इस दौर में वो नहीं है जो पहले होते थे कि कोई लाके झंडा गाड़े, घोड़ों पे आए और फिर आके आप पे कब्जा कर ले. नहीं, अब जहनों पे कब्जा करते हैं. अब आपको माशी तौर से हैंडीकैप कर देते हैं. तो अब गुलामी के अंदाज बदल गए, इसको जहन में रखिएगा. मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या 20-22 करोड़ लोगों के मुल्क में इतने भी पढ़े लिखे लोग नहीं हैं कि जो ऐसी तहरीकें शुरू कर सकें, प्रेशर ग्रुप्स बना सकें, जो इन जजेस को और दीगर मसाइल अरकान असम्बली इनकी मराद को चैलेंज कर सकें, ठीक है ना, और मुख्तलिफ इश्यूज पर प्रेशराइज कर सकें पूरी सोसाइटी को. मसलन फॉर एग्जांपल, मैंने 2 वीक पहले भी एक वीडियो में कहा था कि ये अरकान असम्बली जो है ये नाजायज़ वो लेते हैं पैसे, ठीक है ना. तुम गरीब मुल्क के वो हो और तुम ऐसे ऐसी मराहत लेते हो, लाखों रुपए टिकट और क्या कुछ लेते हो. जब हालात इतने ख़राब है, महंगाई इतनी है, तो इनकी भी कटौती की जाए, काटो. और ख़ास करके ये जज, इस पे एक प्रेशर ग्रुप उठे और अपनी मुहिम चलाए. क्या दुनिया में जब पता किया गया तो पता चला कि इंसाफ मुहैया करने में 130 ममालिक गालिबन थे, 129, उसमें से पाकिस्तान की अदालतों का नंबर है 128 और 127, इतना नीचे. और मराहत हासिल करने में पाकिस्तानी जजेस और अदालतों जो हैं उसमें काम करने वालों की मराहत कितनी है? पहले 10 ममालिक में 30-30 लाख, 15-15 लाख रुपए जो है ये वो माहाना पेंशन लेते हैं, और खानसामा, ड्राइवर और टिकट और फ्री और गार्ड, सब कुछ इस गरीब मुल्क में. ये अय्याशी 3 महीने की छुट्टी. यार कोई दिमाग है, कोई सोचने वाला है उस मुल्क में? 3 महीने की छुट्टी कोई लेता है? वहां ये जजेस ले रहे हैं. और बाकी जो महीने काम करते हैं तो 9-1 महीने तो उसमें क्या काम करते हैं? काम भी नहीं, कुछ नहीं करते, सिर्फ जमीर बेचते हैं. तो इनके पीछे एक प्रेशर ग्रुप लगे जो राय आमा हमवार करे, कन्वेंशन कराए, कॉन्फ्रेंस करे, इन पे टीवी शोज करे, ठीक है ना, जो एक प्रेशर ग्रुप के करने के काम होते हैं. आज AI का दौर है, अगर आप ये काम करेंगे तो बहुत इस्लाह हो सकेगी, और अगर आप नहीं करेंगे तो इस्लाह नहीं होगी. मसला कहाँ पे आके अटकता है? वो ये है कि जो अच्छे लोग हैं, जिनके दिल में हमदर्दी का जज्बा है, वो जब भी उठते हैं तो दस्तरखान सजा लेते हैं. वो नौजवान मैंने देखा है, लोगों को खाना खिला रहे हैं. अरे भाई
کھانا کھلانا اچھی بات ہے، لیکن اس کے سوا اور بھی غم ہے زمانے میں. جی تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے علاوہ بھی تو بہت سارے کام ہیں کرنے کے. کچھ لوگ ضرور کھانا کھلائیں، یہ ہمارے مذہب میں بھی کہا گیا ہے، میں بھی اس کو مانتا ہوں، بہت اچھی بات ہے. لیکن ایسے پریشر گروپس کب وجود میں آئیں گے؟ ٹائم ختم ہوتا جا رہا ہے، ٹائم آپ کے گرد تنگ ہوتا جا رہا ہے. میں وہ باتیں کہنا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ اس سے زیادہ آپ کا بھلا نہیں ہوگا، آپ کا دل نہ دکھے. اچھا، ہمارے یہاں پر ایک دوست ہیں، کیلیفورنیا میں پڑھاتے تھے پولیٹیکل سائنس، اب ریٹائر ہو گئے، پاکستان گئے. تو ان کا فون آیا، وہ مجھ سے کہنے لگے فائق تم فوراً یہاں پہنچو، میں تمہارے لیے میڈیا کا پلیٹ فارم کا بندوبست کرتا ہوں، اس ملک کی حالت اتنی خراب ہو گئی ہے، تمہاری ضرورت ہے یہاں پر. بہت سارے لوگ اس قسم کی خواہش کا مجھ سے اظہار کرتے ہیں. خود ہمارے جو بڑے محسن ہیں ریحان خان صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ وہاں جائیے، لیکچرز کیجئے اور اپنے جیسے لوگ پیدا کیجئے، اصل کامیابی وہ ہے، اپنی جیسی سوچ ڈیولپ کیجئے. اچھا، ہوتا کیا ہے کہ ان دوستوں کی ان باتوں میں کچھ گمان بھی ہے، کچھ حقیقت بھی ہے. تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کس طرف جاؤں. کبھی کبھی یہ سوچ کے رک جاتا ہوں کہیں ان کی یہ محبت کہیں مجھے سولی پہ نہ چڑھا دے. ایک اچھا سا شعر سنیے کہ کسی دوست نے کہا تھا کہ لوگوں نے بس صلیب کی زینت بنا دیا، لوگوں نے بس صلیب کی زینت بنا دیا، اور میں چیختا رہا کہ پیغمبر نہیں ہوں میں. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں پہنچے وہاں کچھ نہ ہو. لیکن جو لوگ موجود ہیں وہاں پر، ان کو تو چاہیے کام کا آغاز کریں. اور جو یورپ امریکہ میں، جو پاکستان سے میری ایج کے لوگ، بیبی بومرز جو رہ رہے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنی واپسی کا سفر شروع کریں. یا جو کھانا کمانا تھا، پڑھانا تھا، پڑھنا تھا، وہ تو کر لیا نا، اب واپس جانا چاہیے. دعا کیجئے کہ میرے گھر والوں کو بھی یہ بات سمجھ میں آ جائے، اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی یہ ہمت دے کہ ہم جا کے اپنے ملک کی کچھ مدد کر سکیں. کیوں؟ دیکھیے، آج پوری دنیا جس تیزی سے بدل رہی ہے اس کا کسی نے نہیں سوچا تھا. جس تیزی سے بیماریاں آ رہی ہیں، نئی نئی بیماریاں ہیں، اور آنے والے فیوچر میں بھی ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ بہت خطرناک ہیں. اچھا، جنگ کا انداز بدل گیا ہے، اسلحہ لڑنے والا ایمونیشن وہ بدل گیا ہے. آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جنگ شروع ہو رہی ہے، اور پڑوسی نے S-400 وہ میزائل شکن سسٹم خریدا ہے کہ آپ کا جہاز اڑنے سے پہلے وہ جیسے اڑے وہ اس کو فائر کر کے ختم کر دے، آپ کے میزائل کو بھی. تو جب اتنی بڑی قوتوں کے درمیان میں اتنا چھوٹا سا ملک ہے اور ہر ایک کے اپنے مفادات ہیں، تو مجھے بتائیے کہ یہاں پر آج بھی فضل الرحمان جو ہے وہ اپنے شوق پورا کر رہا ہے. زرداری اور شریف لوٹ رہے ہیں، مسلسل لوٹے جا رہے ہیں، اور اس بات پہ بضد ہیں کہ ہم مزید لوٹیں گے. اور قوم جو ہے اس نے اپنے ضمیر کا سودا ایسے کر لیا ہے کہ جج اگر 2 کروڑ میں بکتا ہے تو ووٹر جو ہے وہ آج 2,000 روپے اور ایک قیمے کے نان پہ بک رہا ہے. یار سوسائٹی اس درجہ نیچے آ گئی ہے. وقت نہیں ہے، وقت بہت تھوڑا سا رہ گیا ہے. اب جو سنجیدہ لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ مختلف گروپس بنائیں مختلف فیلڈز کے لیے، اور اس میں میڈیا کو یوز کریں، اپنے جو گڈ آفیسز ہیں ان کو استعمال کریں. رائے عامہ پرامن طریقے سے کریٹ کریں کہ لوگوں کو دیکھیں. اصل چیز جو ہے نا وہ ذہن کا بدلنا ہے. اگر ذہن بدل جائے گا، مثبت طرف چلا جائے گا، ملک کی محبت میں چلا جائے گا، تبدیلی لانے کے لیے کھڑا ہو جائے گا، تو بہت کچھ بدل جائے گا. اور اگر آپ نے ذہن کو خالی چھوڑ دیا قیمہ نان کے لیے، یا جج جو ہے وہ لندن میں رہنے کے لیے بچوں کو یہاں پہ ایک جنرل صاحب ہیں ان کے بیٹے رہتے تھے، $5,000 ہر منتھ کرایہ دے رہے تھے. تو ایسے لوگوں کو دور کرنے کے لیے آپ پریشر گروپ سامنے لائیں جو حکومت پہ، عوام کے ذہنوں پہ، اسٹیبلشمنٹ میں صرف فوجی نہیں، سارے ڈیسیجن میکرز، ان کو انسپائرڈ کرے اور کہے نہیں، انف از انف، اب بالکل وقت ختم ہو رہا ہے. ہمیں چاہیے ہم اپنا فرض ادا کریں. ایسا نہ ہو کہ پھر آپ کہتے رہیں کہ دوڑو زمانہ چال قیامت کی چل گیا. وہ تو سب چل رہے ہیں آپ کے خلاف،
ان کی این جی اوز آپ کے میڈیا میں گھسی بیٹھی ہیں، آپ کی فوج میں گھسی بیٹھی ہیں، وہ آپ کے بیوروکریسی میں، عدالتوں میں، ہر جگہ آپ کا دشمن بیٹھا ہے. آپ کہاں بیٹھے؟ یہ فیصلہ آپ کیجئے. اگر میری آواز، میرے دل کی آواز آپ کو سمجھ آتی ہے تو اس کو روکیے نہیں، شیئر کیجئے تاکہ ہم خیال لوگ پیدا کر سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اپنی رائے سے ضرور نوازیے کہ should I move or not، میں پاکستان چلا جاؤں، مجھے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، اپنی رائے سے ضرور نوازیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.